ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم بھائیو اور میں اپنے بھائی کی تقریر سن رہا تھا تو اس سے اندازہ ہوا بہنیں بھی سن رہی ہیں پروگرام اس مسجد میں آ کر مجھے بہت ہی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے ویسے تو آدمی جب مسلمان کسی بھی مسجد میں جائے تو وہ اس کے لیے باعث سے خوشی ہے اس لیے کہ مساجد کے بارے میں نہیں بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ارشاد فرمایا احب البلاد الی اللہ مساجدہا بہترین جگہ روئے زمین پر وہ مسجدیں مسجدوں کو بہترین جگہ کہا گیا اور اسی طرح سے ایک اور دوسری حدیث جس میں کہا گیا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے روئے زمین پر مسجد بناتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر ریزرو کر دیتے ہیں کتنے سعادت مند ہیں وہ لوگ جو مسجد بنانے میں کسی بھی طرح کا حصہ لیتے ہیں یقیناً وہ اپنی جگہ جنت میں ریزرو محفوظ کروا رہے ہیں اور مسجد کے ذریعے سے جو خیر و برکت کی بات ہوتی ہے مسجد کے ذریعے سے جو نور اور ہدایت کی کرنیں دنیا کو منور کرتی ہیں اور مسجد کا کام کیا ہے مسجد کی حیثیت کیا ہے اس کو آپ سمجھنا اگر چاہیں تو میں ایک آپ کو مثال دیتا ہوں مساجد بشرطے کہ اللہ کے گھر کے لیے اللہ کے لیے ہو وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُو مَعَ اللَّهِ أَحَدًا مسجدیں اللہ کا گھر ہیں یہاں کبریائی عظمت بڑائی یہ سب اللہ رب العالمین کے لیے ہوگی کسی اور کی بڑائی کسی اور کی کبریائی کسی اور کی عظمت یہاں نہیں ہو سکتی مساجد یہ سب کا دربار ہے یہی غریب نواز ہے یہی امیر نواز کا دربار ہے یہی سب کو دینے والا ہے چاہے وہ بہت مشہور ہوں چاہے وہ مشہور نہ ہوں سب کو یہیں سے ملتا ہے اللہ کے دربار سے ہی ملتا ہے اور دینے والا صرف اللہ ہی ہے اگر اس تصور کے ساتھ مسجد بنائیں اس نیت اور اخلاص کے ساتھ تو اس میں برکت کیا ہوتی ہے اس کو میں ایک پریکٹیکل ایگزامپل سے آپ کو سمجھاتا ہوں تقریباً 100 سال پہلے برطانیہ کے اندر انگلینڈ میں ایک آدمی مسلمان ہوا اور جب انگریز مسلمان ہوا ایک خاتون کیونکہ ہمارے بھائی صاحب نے کہا یہاں عورتیں بھی سن رہی ہیں تو ان کی اس سے مجھے بات یاد آئی کہ بعض اوقات مرد حضرات بھی دین کا کام بڑھ چڑھ کر سکتے ہیں اور یہ دین سب کا ہے عورتیں بھی اس سے زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے سکتی ہیں دین سب کے لیے ہے جنت سب کو چاہیے یہ نہیں ہے کہ جنت میں جانا چاہوں اور میری بیوی وہ جنت کی مستحق نہ بن سکے اللہ تعالیٰ نے وہ رب العالمین ہے سب کے لیے اس میں سہولت رکھی جب وہ مسلمان ہوا اس کے بعد ایک یہاں کی عورت کو معلوم ہوا اس میں مسجد اور بنانے والی عورت دونوں کی چیزوں کو آپ ذہن میں رکھیے اس خاتون نے اپنی ذاتی دولت کا ایک بڑا حصہ صرف کیا کہ وہاں مسجد بنائی جائے اب وہ اللہ والی خاتون جس کو یہ معلوم تھا کہ اسلام یا مسلمانوں کے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے مسجد مرکزی حیثیت رکھتی ہے اگر کوئی مسلمان ہو تو اس کو دین سے وابستہ رکھنے مسجد بہت ضروری ہے اس نے مسجد کی تعمیر کروائی جس وقت یہ مسجد بن رہی تھی اور اس سے پہلے ایک چھوٹی سی مسجد تھی تو اس موقع پر گزرنے والے کسی غیر مسلم نے مسجد کو تعمیر ہوتے ہوئے دیکھ کر کہا کہ ان کا دماغ خراب ہو چکا ہے یہاں کیوں مسجد بنا رہے ہیں کون آئے گا یہاں نماز پڑھنے کے لیے اسلام اور مسلمانوں کا وجود کہاں ہے یہاں پر یہ دو ایک دو آدمی مسلمان دکھائی دے رہے ہیں چند دنوں میں ختم ہو جائیں گے اور اس کے بعد مسجد کس کے لیے ہوگی یہ اس کا اعتراض تھا مگر یہاں کی خاتون کا ذہن کچھ اور تھا اور پھر کیا ہوا
ہر آنے والا دن یہ ثابت کر رہا ہے کہ اس عورت نے جو فیصلہ کیا وہ اللہ کو اتنا پسند آیا کہ آج برطانیہ میں تقریباً 2000 کے قریب مسجدیں بنی، ایک چراغ سے 2000 چراغ روشن ہوئے، اور جو لوگ مسلمان ہوئے اس نے تو تنزیہ کہا تھا نا کہ ایک آدھ جو مسلمان ہوا ختم ہو جائیں گے۔ گزشتہ وہاں کی یونیورسٹی کی رپورٹ، مسجد کی نہیں، مدرسے اور کوئی دینی مراکز کی نہیں، یونیورسٹی سوانزی یونیورسٹی کی ریسرچ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ کے مطابق صرف برطانیہ میں یہ جب گڑبڑ شروع ہوئی، پکڑ دھکڑ اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈا، نگیٹو پروپیگنڈا، اس پروپیگنڈے کے بعد جو نو مسلم ہیں ان کی رپورٹ کے مطابق تقریباً 100,000 سے زیادہ مسلمان ہیں، نو مسلم، ان کی تعداد 100,000 سے زیادہ ہو گئی۔ اب ان کا سارا پریس، ساری یونیورسٹی کے ذمہ داران، حکومتی ذمہ داران یہ پریشان ہیں کہ جس دین کو مٹانے ہم ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، جن مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، وہ آخر اتنا پھیل کیوں رہا ہے؟ اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ خاتون کون تھی؟ آپ نے سنا ہوگا یہاں حدیث کے ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، علامہ نواب صدیق حسن خان رحمت اللہ علیہ، جو جنہوں نے حدیث کی بہت شاندار خدمات انجام دی۔ یہ ان کی بیوی کا تذکرہ ہے، والی بھوپال، جنہیں جب اطلاع ملی تو انہوں نے کہا کہ میری ذاتی جائیداد سے نہ صرف مسجد بلکہ مدرسے کے لیے، اس وقت کی ذہن دیکھیے آپ، مدرسہ اور دارالعلوم کے لیے انہوں نے جگہ اس وقت خاص کی تھی، اور وہ ایک ایسی مسجد ہے جس کو حکومتی سطح پر آثار قدیمہ میں شمار کیا جاتا ہے، یہ ہمارے لیے ایک منفرد شان رکھنے والی مسجد ہے۔ شاید وہ خاتون جب مسجد بنا رہی تھیں ان کو اندازہ بھی نہیں تھا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اتنا قبول کرے گا، ان کی محنت اور کوشش اتنا رنگ لائے گی، لیکن خلوص کے ساتھ کوئی کام کیا جائے تو اللہ تعالیٰ کیسی برکت دیتا ہے۔ اور مسجد کو آپ عام سمجھتے ہیں، دنیا عام نہیں سمجھتی اس وقت، آپ اس کو ایک عام عبادت گاہ سمجھتے ہیں، مگر ایک بڑی دنیا اس کو صرف عبادت گاہ کے طور پر نہیں، اس کو سمجھتی ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کو زندہ رکھنے، تبلیغ دین کو عام کرنے کا یہ سب سے مؤثر اور بہترین ذریعہ ہے۔ ایسے ہی نہیں کہا گیا کہ مساجد اللہ کے لیے اور اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ پکارو؟ تو مساجد کی اتنی اہمیت ہے، اتنی اہمیت ہے کہ سوئٹزرلینڈ جیسا ملک، معلوم ہے نا سوئٹزرلینڈ، جو لوگ اپنی دولت کا بڑا حصہ چھپانا چاہتے ہیں سوئٹزرلینڈ کے بینک میں رکھتے ہیں پیسے۔ اب کیسے پیسے ہوں گے یہ آپ لوگ سوچ لیجئے کہ وہاں جا کر کیوں رکھتے ہیں۔ تو سوئٹزرلینڈ کے پیسوں میں دنیا، سوئٹزرلینڈ کے بینکس میں دنیا کے کروڑ پتی، ارب پتی اپنی دولت کا بیشتر حصہ وہاں رکھنا پسند کرتے ہیں، وہ سوئٹزرلینڈ، اور اس کو بڑی ایک شان ہے یورپ کے اندر بھی۔ عجیب اتفاق کی بات ہے کہ سوئٹزرلینڈ میں ایک بہت بڑی تحریک چلی، موومنٹ، تحریکیں بہت چلتی ہیں نا، تو سوئٹزرلینڈ میں ایک تحریک چلی، اور وہ تحریک کیا تھی؟ مسجد کے مینار قابل قبول نہیں ہیں، مسجد کے مینار نہیں بنانے دیں گے ہم، مسجد اور اس کے مینار ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے مینار کی تعمیر پر پابندی لگائی جائے۔ اب آپ سوچئے مسجد کی تعمیر پر پابندی کی سرگرمیاں کون دکھاتا ہے، کون یہ موومنٹ چلاتا ہے کہ مسجدوں کی تعمیر روکی جائے، بنی ہوئی مسجدوں کو گرایا جائے، مسجدوں کو اس کے دروازے بند کیے جائیں، کون کر سکتا ہے یہ؟ یہ میں پریکٹیکل مثال دے رہا ہوں کہ سوئٹزرلینڈ میں یہ واقعہ پیش آیا کہ انہوں نے کہا کہ مسجد کی مینار پر ہم پابندی لگائیں گے۔ لوگوں کو بڑا تعجب ہوا کہ کیوں پابندی لگانا چاہتے ہیں آپ، جبکہ یہاں پر چرچ ہے اور اس پر کوئی پابندی نہیں، دوسری عبادت گاہیں ہیں اس پر کوئی پابندی نہیں۔ تو ان کا انداز کیا تھا؟ مسجد کے مینار دیکھ کر ہمارے دل ڈوبنے لگتے ہیں،
بہت انہوں نے کوشش کی, تحریک چلائی, اور اس کے بعد ان کی تحریک کامیاب ہوئی, اور اس تحریک کے نتیجے میں یورپین دستور اور قانون کے خلاف تعصب کا مظاہرہ کرتے ہوئے, ضد بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مسجد کی مینار پر پابندی لگا دی گئی. کہ سوئٹزرلینڈ میں مسجد, اگر آپ کمرے کی شکل لے لیں, ہال کی شکل لے لیں, ٹھیک ہے, لیکن مسجد کے مینار نہیں بنائے جا سکتے. اس کے بعد کیا ہوا, پابندی لگ گئی, اور پابندی لگانے میں جو شخص سب سے آگے تھا, جس نے یہ تحریک چلائی تھی, اللہ تعالیٰ دیکھیں کسی کو کب توفیق دیتا ہے کچھ نہیں معلوم. پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے. اس کے بعد کچھ ایسا ہوا, اس آدمی نے سوچا کہ میں نے تو تحریک چلائی, کوشش کی, مسجد کی میناروں پر پابندی لگ گئی, آخر دیکھوں کہ مسجد ہے کیا, اسلام ہے کون سا دین. اس نے سنجیدگی کے ساتھ اسلام کا مطالعہ کیا اور پھر کہا کہ مجھے دیر ہو گئی اسلام قبول کرنے میں. جو تحریک کا سرگرم کارکن تھا وہی مسلمان بنا, اور اب اس کے بعد اس نے کہا مجھے زندگی بھر یہ صدمہ رہے گا, میری محنت اور کوشش سے مسجد پر تو پابندی لگی مینار پر, مگر میں خود مسجد کا اب نمازی ہوں. اگرچہ کہ مینار ہمارے لیے کوئی بہت اہمیت نہیں رکھتے, مگر دیکھیے اللہ تعالیٰ کس کو کب کیا توفیق دے گا. اس لیے کبھی لوگ محبت سے, کبھی ناسمجھی کی وجہ سے, کبھی کسی کے اکساہٹ میں آ کر ایسی عجیب و غریب حرکتیں کر بیٹھتے ہیں مساجد کے ساتھ. بعد میں اگر انسانی ضمیر زندہ ہو تو وہ ضمیر انسان کے لیے چبھن کا ذریعہ بن جائے گا, اور ایسی حرکتیں کرنے والے بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو خود دائرہ اسلام میں داخل ہوئے. اور مسجد یہ عام نہیں, خاتون کے حوالے سے بات ہوئی, میں ایک اور عورت کی مثال آپ کو دوں. ایک بہت بڑے گھرانے کی عورت, غیر مسلم انگریز, بہت بڑے گھرانے کی, یعنی پرائم منسٹر کے گھرانے کی, کیونکہ قرآن کریم میں جو واقعات بیان کیے گئے, فرعون جس نے اسلام کو ختم کرنے کیا کیا کوششیں کی, مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے گھر میں دین داخل کر دیا, اس کی بیوی مسلمان ہو گئی. اور یہ واقعہ صرف فرعون کے ساتھ مخصوص نہیں, آج بھی وہی رب ہے, وہی دین ہے, وہی دستور ہے, وہی قانون ہے. آج بھی یہی بات ہے کہ کتنے ایسے مخالفین اسلام جن کے گھر میں دین اسلام داخل ہو رہا ہے. کون کہہ سکتا تھا کہ پرائم منسٹر کے گھر میں اسلام داخل ہوگا, جس نے اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے کی کیا کیا کوششیں کی. اس نے ایک مجلس میں ایک عجیب سی بات کی اپنے اسلام کے حوالے سے, یہ سمجھنے کے لیے کہ مسجد کیا ہے. میں یہ واقعہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں جو اس نے اس کی زبانی میں براہ راست سنا تھا. مسلمان ہونے کے بعد ایک بہت بڑی جرنلسٹ بھی تھی وہ, رپورٹر. اس نے کہا کہ میرے ذہن میں مسلمان اور اسلام کے خلاف زہر بھرا ہوا تھا, ایک لفظ ان کی تائید میں سننا نہیں چاہتی تھی. یعنی یہ اس کی پوزیشن تھی, اتنی سخت میں مخالف تھی اسلام اور مسلمانوں کی. کیونکہ ہم جس فیملی میں اور جس ماحول سماج میں رہتے ہیں, وہاں شروع سے آخر تک اسلام کے خلاف باتیں ہوتی تھیں, تو میں بھی مخالف تھی. مجھے اپنے صحافتی مقصد کے لیے, رپورٹنگ کے لیے ایک مسلم ملک میں جانے کا اتفاق ہوا. میرے ذہن میں کس طرح کے جراثیم بھرے ہوئے تھے وہ اپنا واقعہ بیان کر رہی ہے, کہ جب میں گئی تو کسی وجہ سے مجھے وہاں کی پولیس روک لی. وہ عربی بول رہے تھے, مجھے عربی نہیں آتی. وہ آپس میں دو پولیس والے کچھ بات کر رہے تھے. وہ کہتی ہے میں نے اس کا ترجمہ اپنے ذہن میں یہ کیا, شاید یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک انگریز عورت پکڑی گئی ہے اور کل تک یا تھوڑی دیر بعد اس کو ہم قتل کر دیں گے. یعنی وہ کیا بولے ہیں یہ مجھے نہیں معلوم, لیکن میرے ذہن میں یہ ترجمہ آ رہا تھا, کیونکہ میرے ذہن میں ان کے خلاف نفرت بھری ہوئی تھی.
ये लोग इंतहा पसंद हैं, दहशतगर्द हैं, मारने मरने वाले हैं, रहम करने वाले नहीं। जो मैं पढ़ती थी यही मेरे जहन में भी आया कि मैं पकड़ी गई और ये कुछ बात कर रहे हैं तो शायद ये बोल रहे होंगे कि अब इस औरत को हम कल तक या चंद घंटों में मार देंगे। ये मेरे जहन में तर्जुमा आया उसका। उसके बाद जो कुछ उन्होंने इंटरव्यू लेना था लेकर तो उसको छोड़ दिए। तो इत्तेफाक की बात है, उसने दो अजीब सी बातें की। कब किसके दिल में अल्लाह ताला इस्लाम की मोहब्बत डाल दे कह नहीं सकते। इसलिए इस समाज का हर फर्द दीन की दावत में भरपूर हिस्सा ले सकता है। क्या मालूम कि किसकी ज़बान में अल्लाह ताला क्या तासीर रखे। जो देखने में बहुत आम सा लगता है हो सकता है कई आदमियों के लिए राह रास्त पर आने का सबब बन जाए। जिसको हम बहुत अहम समझते हैं हो सकता है वो कुछ ना हो। वो औरत चूँकि रिपोर्टर थी, रिसर्च कर रही थी वो, तो वो एक घर पर गई। मालूम नहीं किसका घर है, गरीब कोई, जैसे हमारी इसमें कहते हैं झोपड़ी पट्टी, इस तरह का घर था वो, मामूली सा। उस घर में गई, वो दस्तक दी, दरवाज़ा खटखटाया, तो घर से एक औरत जो मुसलमान बापर्दा औरत बाहर आई। अब वो घर के अंदर जाना चाहती थी, जैसे अरबी तरीक़ा है उन्होंने उसको अहलों सहलन कह के अंदर बुला लिया। अब ये उसके लिए बड़ा ताज्जुब का था कि हम जिस माहौल में हैं यानि बरतानिया लंदन वगैरह, वहाँ कोई अजनबी क्या रिश्तेदार को भी घर में आते हुए देखता है कि क्यों आ रहे हैं ये। जो उनका अपना जहन है, उनका अपना तौर तरीक़ा है वहाँ पर। तो मैं तो वो कह रही अजनबी, न जान न पहचान, मैं आई और फौरी अपने घर में ये लोग बुला लिए। आखिर इनकी क्या तहजीब है, ये इस्लामी तहजीब है ना, इनकी क्या तहजीब। वो जब घर में गई तो वो कहती है कि मैंने घर का जायज़ा लिया, छोटा सा घर था, बुनियादी ज़िंदगी गुजारने की चीज़ें भी घर में नहीं थी, जो बहुत आम सतह की ज़िंदगी के लिए जो चीज़ों की ज़रूरत है उसके घर में वो चीज़ें भी मुझे नहीं दिखाई दी। यानी इतनी आम सी ज़िंदगी थी उनकी। मगर मुझे हैरत अंगेज़ ताज्जुब इस बात पर हुआ, हैरत हुई कि वो औरत के चेहरे पर कोई परेशानी के ज़र्रा बराबर भी अलामत नहीं थी। बहुत इत्मीनान के साथ, जैसे पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रही हो, इस तरह का चेहरा उसका था। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। मैं जिस फैमिली से ताल्लुक़ रखती हूँ उसके अंदर तो हर तरह की लग्जरी मौजूद है, हर तरह की ऐश व आराम की चीज़ें मौजूद हैं, मगर ये सुकून जो इस बूढ़ी के चेहरे पे मैं देख रही हूँ, लंदन में मुझे रॉयल फैमिली वालों के चेहरे पे ये सुकून नहीं दिखाई दिया। बड़े बड़े ख़ानदानी लोगों के चेहरों पर ये सुकून नहीं दिखाई दिया। आखिर कोई मालदार तो नहीं है ये, या इसका कोई और कमरा, कोई और घर तो नहीं है जो मुझे यहाँ पर ले आई, और शायद दूसरा तो नहीं है। उससे पूछा, ये तुम्हारा इतना ही घर है? तो बुढ़िया ने कहा, हाँ इतना ही है। कहा, इतनी चीज़ें हैं घर में? हाँ इतनी चीज़ें हमारे घर में, और कुछ नहीं है? नहीं है। फिर उस बुढ़िया ने पूछा, तुम ये सवालात क्यों कर रहे हो मुझसे? तो उसने कहा, मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि तुम्हारे चेहरे पर मुझे जो सुकून दिखाई दे रहा है, मैं शाही ख़ानदान की हूँ मगर वहाँ की औरतों के चेहरे पे मुझे वो सुकून नहीं दिखाई दिया, तो आखिर इसका सबब क्या है? तो ये वो खातून नौ अभी वो मुसलमान नहीं हुई थी, उसने कहा कि उस बूढ़ी औरत ने, अरब मुसलमान औरत ने जिस इत्मीनान से कहा, ये सुकून अल्लाह को याद करने से मिलता है, फर्नीचर से नहीं मिलता। जो अल्लाह को याद करे अल्लाह ताला उसको ये सुकून देता है। कि कुरान मजीद का वादा है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब, तुम अल्लाह को याद करो अल्लाह सुकून नाजिल करेगा, अल्लाह आराम नाजिल करेगा। वो कहती है कि इस वाक़िए के बाद मेरे दिल की दुनिया बदल गई कि जिस इस्लाम और मुसलमानों के बारे में मेरे जहन में जहर है वो तो रहमत है, वो इतने पुरमन पुरसकून ज़िंदगी गुजारने वाले। आखिर मैं जो सुन रही थी वो सही है या मैं जो अपनी आँखों से देख रही हूँ वो सही है? फिर उसके बाद वो वहाँ से तो निकल गई, उसके दिल की दुनिया बदल गई थी। फिर वो इत्तेफाक से एक मस्जिद में गई,
جب وہ مسجد میں خواتین کا جو حصہ ہے یہاں تو ہمارے بعض بھائی بحث کرتے ہیں مسجد میں جائے عورت نہ جائے لیکن مسجد میں جانے کے فائدے میں بتا رہا ہوں دیکھیے حدیث پر عمل کرنے کے سنت پر عمل کرنے کے ہر جگہ ہر علاقے میں فائدے ہیں سنت بے مصلحت نہیں ہوتی میں اور آپ بے مصلحت ہو سکتے ہیں وہ گئی مسجد میں اور کچھ دیر گزاری وہ دیکھنا چاہتی تھی یہاں کیا کرتے ہیں یہ لوگ اذان ہوئی نماز ہوئی وہ ساری چیزیں وہ دیکھتی رہی اس کے بعد وہ اپنا واقعہ بیان کرتی ہے کہ جب رات کا وقت ہو گیا مسجد کے جو خادم یا جو بھی اس کے ذمہ دار ہیں انہوں نے چاہا کہ مسجد بند کر دیں کیونکہ اب ہو گیا تھا نماز ہو گئی اب سب لوگ نکل گئے مسجد بند کرنا چاہتے تھے تو میں نے اس خادم سے یا جو بھی آدمی تھا اس سے درخواست کی کہ اگر آپ مجھے تھوڑی دیر یہاں اور ٹھہرنے کا موقع دے دیں اس کو بڑا تعجب ہوا ایک انگریز عورت اور مسجد میں تھوڑی دیر اور ٹھہرنا چاہتی ہے کہا کیوں ٹھہرنا چاہتے ہو تم ٹھہر جاؤ کوئی حرج نہیں ہے چاہے آپ پوری رات ٹھہر جائیں مسجد ہم کھلی رکھتے ہیں کوئی بات نہیں ہے کیا بات ہے کیوں تم ٹھہرنا چاہتے ہو تو اس نے کہا کہ جب میں مسجد میں آئی اور جب آپ لوگوں کو دیکھا بیٹھنے اور آنے کے انداز کو مجھے اس کی وجہ سے جو خوشی اور سکون مل رہا ہے میں نہیں چاہتی کہ اس مسجد کو چھوڑ کر باہر قدم رکھوں اور جو سکون کی دولت مجھے یہاں ملی وہ پھر سے چھن جائے واپس ابھی نماز نہیں پڑھی مسجد کے ماحول نے اس کے دل کی دنیا بدل دی اور پھر وہ مسجد سے نکلنے سے پہلے فیصلہ کر چکی تھی کہ اب مجھے زیادہ انتظار نہیں کرنا چاہیے اسی وقت وہ مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا مسجد میں صرف تھوڑی دیر گزارنے کی برکت سے اس نے اسلام قبول کرنے کا اعلان کیا اور اس کے بعد کہنے لگی اب میں اپنی باقی زندگی اسی دین کی خدمت میں لگا دوں مجھے دیر ہو گئی اسلام کو سمجھنے میں مجھے تاخیر ہوئی مسلمانوں کے حالات کا اصل جائزہ لینے میں کیونکہ میرے ذہن میں شروع سے منفی باتیں ڈالی گئی تھیں لیکن حقیقت یہ نہیں ہے تو جس مسجد کو ہم عام طور پر عام سی مسجد کہتے ہیں لیکن یہ عام نہیں یہ صرف مسجد کی عمارت کتنے لوگوں کو دائرہ اسلام میں لانے کا سبب بن رہی ہے ایک طرف تو یہ بشارت اور ایک طرف یہ خوشخبری اور ایک طرف مساجد کی وجہ سے یہ خیر کی باتیں عام ہو رہی ہیں لیکن جب ان تجربات کو ہم دیکھتے ہیں اور ایسے لوگ جو سمجھ کر مسلمان ہو رہے ہیں ان کو دیکھتے ہیں اور جب یہاں کے کبھی اخبارات میں ہم پڑھتے ہیں کہ گڑے ہوئے مردے کو دفن کرنے کے بعد نکال کر باہر ڈال دیا جائے تو آپ بتائیے وہاں تبلیغ ہم کیا کر سکیں گے ہمارا دین کیا کہہ رہا ہے کردار کیا کہہ رہا ہے جس دین کو آگے لوگ دل سے لگا رہے ہیں یہی خبریں جب انگریزی اخبار میں چھپی کہ مسلمانوں نے یہ حرکت کی مرنے والا بھی مسلمان خبر کھودنے والے بھی مسلمان باہر پھینکنے والے بھی مسلمان آپ بتائیے ہمارا یہ کردار کون سے دین کو پھیلانے کا ذریعہ بنے گا مسجد بنانے والے بھی مسلمان اور مسجد کی عمارت کو گرانے والے بھی اگر مسلمان ہوں تو کون سے دین کی ہم بات کریں گے کون سا دین ہم پھیلائیں گے مساجد خیر و برکت کا ذریعہ ہونا چاہیے مساجد اتحاد امت کا ذریعہ ہونا چاہیے لیکن اگر مساجد کے ذریعے سے اختلاف پھیلے مساجد کے ذریعے سے انتشار پھیلے تو ہم اوروں کو تو کیا اپنے نوجوان بیٹے اور بیٹیوں کو کیا درس دے رہے ہیں کیا یہی مسلمان ہیں جو مسجد کے مسئلے پر ایک دوسرے کا خون کر دیں مسجد کے مسئلے پر اس طرح سے ایک دوسرے سے لڑیں جھگڑا کریں یہ صرف سوچنے کی بات حالات کہاں سے کہاں پہنچ رہے ہیں لوگ اس دین کی طرف آنے کے لیے کتنے بے چین ہیں اور کتنی جلدی آنا چاہتے ہیں اور جو آ چکے ہیں بعض مسلمان
ان کا بعض علاقوں میں جو کردار ہے کیا وہ دعوت کے پھیلانے کا سبب ہے یا پھیلتی ہوئی دعوت کو روکنے کا سبب ہے؟ یہ صرف میری گزارش ہے اپنے معزز بھائیوں سے اور بہنوں سے کہ اس پر آپ غور فرمائیے اور اس کی ذرا سنجیدگی کے ساتھ جائزہ لیجئے کہ مسجد اتحاد امت کی علامت ہے، مسلم یونیٹی کا سمبل ہے، اس کو اتحاد کی علامت باقی رہنے دیجئے۔ مسجد یہ خیر و برکت کے پھیلنے کا ذریعہ ہے، اس کے ذریعے سے خیر و برکت کے کام کو آگے بڑھانے دیجئے۔ نہیں معلوم یہ مسجد جن بھائیوں نے جس خلوص کے ساتھ بنائی ہوگی نہ جانے کتنے چراغوں کو روشن کرنے کا یہ مسجد بھی سبب بن جائے گی۔ اللہ ان سب بھائیوں کو جنہوں نے کسی طرح کا بھی حصہ لیا یہ ان کے حق میں صدقہ جاریہ بنا دے، جو کہ زندگی میں بھی اور موت کے بعد بھی کام آنے والی چیز ہے۔ اور جو بہنیں دین کے سلسلے میں سستی اور غفلت کا مظاہرہ کر رہی ہے، بہت ساری دنیا کے اندر ایسی غیر مسلم عورتیں ہیں جو آپ کے کردار کو دیکھ کر مسلمان ہونا چاہتی ہیں، کیا آپ کا کردار اس قابل ہے کہ لوگ آپ کو دیکھ کر مسلمان ہوں؟ کم سے کم آپ بھی اپنا جائزہ لیجئے۔ میں اپنی بہنوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ ان کے کردار کی خوشبو ایسی ہو کہ غیر مسلم خواتین اس مہک کی وجہ سے دین کا پتہ پوچھیں کہ یہ کس دین کے ماننے والے ہیں، کس دین کے علم بردار ہیں۔ یہ ہمارا انداز ہونا چاہیے۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔